持って帰ってください。今日はですね、本当にこの富士山2日間ですね、مقصد یہ تھا کہ وہ پاکستان ہم دکھائیں جاپانی دوستوں کو اور جو دوسرے ادھر رہتے ہیں نیشنلٹیز کے کہ پاکستان جو اخباروں میں سنتے ہیں یا جو ان کا تصور ہے پاکستان کے متعلق اس کو دور کیا جائے۔ آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ کس طرح سے اب جو یہاں پہ لوگ بول رہے ہوں، ایک تو یہ کہ جو سب جو آئے تھے یہاں کہیں خود بہت اچھا بنایا، لیکن اس طرح سے اسٹیج پہ چڑھ کے انہوں نے جس طرح ہمارے جو پاکستان سے آئے ہوئے نیپال ہیں یا باقی جو ممبر ہیں جس طرح سپورٹ کیا وہ اس قابل دید تھا، وہی اور آپ مطلب پیچھے نہیں تھے۔ میں تو پیچھے تھوڑا سا چل کر کے دیکھ رہا تھا، لوگ ہمارے متعلق بڑے اچھے اچھے کمنٹس پاس کر رہے تھے، پاکستانی بہت اچھی قوم ہے، کیا زبردست قسم کے ان کا کلچر ہے، اور مجھے اس سے زیادہ اور زیادہ خوشی ہوئی کہ جاپانی دوست ہیں، خاص کر کے انوکو صاحب اور ٹاکاوا صاحب، ان کی آنے کی وجہ سے بھی ہمارے ملک کی کافی اچھی جو ہے ریپرزنٹیشن ہوئی ہے، اور حکومت جاپان اور منسٹری یعنی ٹوکیو کی جو کام ہے اور جو آرگنائزرس ہیں ان سب کی ہمیں بہت مدد رہی ہے، اس وجہ سے یہ ایونٹ جو تھا آپ کر سکیں، دو دن کا ایونٹ تھا۔ یوگی پارک آپ کو پتہ ہے کافی مہنگی جگہ بھی ہے، اور ہمیں تھوڑا سا یہ بھی شائبہ تھا کہ شاید کہیں مشکلات میں نہ پڑ جائیں، لیکن دو سہباب کی دعاؤں کی وجہ سے اور جاپانی کمپنیاں جو ہیں اور انڈیویجولس ہیں، کچھ ہمارے کمیونٹی کے احباب بھی تھے، کچھ باہر کے دوست بھی تھے، انہوں نے مدد کی اس کی وجہ سے، اور حکومت پاکستان کی گیا مدد لیں گے جو حوالوں کے جو بھیجا، تو ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اگلے سال کے ایونٹ کے متعلق آپ کو کیا خیال ہے؟ اگلا سال جب آئے گا تو ہم دیکھیں گے، لیکن جس طرح میں نے کہا انشاءاللہ کریں گے۔ اگر میری صرف یہ درخواست ہوگی اپنی کمیونٹی سے کہ یہ چیز ہوتی ہے اس میں، یہ کام کمیونٹی ایمبسی کا نہیں ہوتا، کمیونٹی کا ہوتا ہے۔ کبھی آپ جائیے، میری لاسٹ جو پوسٹنگ تھی وہ لاس اینجلس میں، وہاں بھی کاؤنسلیٹ کبھی نہیں آتی تھی، کمیونٹی آگے آتی تھی۔ کمیونٹی اس طرح کے فنکشن ہوتا کہ کمیونٹی کے ریسورسز ہوتے ہیں، کمیونٹی کے پاس والنٹیئرز ہوتے ہیں، کمیونٹی کے پاس اور بھی کافی ساری جو فیسلٹیز ہوتی تھیں۔ میری درخواست ہوگی کوئی بھی سفیر ہو، میں ہوں میرے بعد آنے والا، ان کی مدد کریں، آگے آئے، آپ اس مل بیٹھ یہ چیز پیش کریں جو پاکستان، اور یہ سال کا انتظار نہ کریں، 14 اگست بھی آئے گی، ٹھیک ہے 14 اگست رمضان میں آ رہا ہے، تو اس کے بعد کا کوئی وقت لے لیں، کوئی اور جگہ دیکھ لیں، جہاں جہاں ڈفرینٹ جگہوں پہ سارے مل کے اگر یہ کر لیں گے نا، تو آپ کے ملک کا نام روشن ہوگا، آپ کا ایک جو ہمارے ملک کا جو امپریشن ہے اس کو دور کرنے کا یہی ایک طریقہ ہے۔ میری یہ استدعا ہے، درخواست ہے دوستوں سے کہ مہربانی کریں، آگے آئیں اور یہ اس کو اپنا ایونٹ سمجھیں اور اس میں شامل کریں۔ 10 میں سے کتنے نمبر دیں گے اس ایونٹ کو؟ میں تو نہیں دے سکتا، ٹھیک ہے اس بار ہم خود آرگنائزر نہیں، ایز اے امبیسڈر آپ کو دینا چاہیے نمبر۔ پاکستان زندہ باد۔